استنجا کرتا ہوں، پیشاب کے قطرے نکل جاتے ہیں۔ بہرحال میرا بھائی گزارش یہ ہے کہ اگر پیشاب کے قطروں کی بیماری ہے تو ایک ہی دفعہ آپ استنجا کریں، وضو کریں، مثلاً مغرب کے لیے کیا عشاء تک آپ کو کافی ہے، چاہے وہ قطرے گرتے رہیں، اندر انڈر ویئر پہن لیں یا اندر اپنے کوئی پیڈ ویڈ باندھ لیں تاکہ مسجد میں نہ گریں، پھر عشاء کی نماز کے لیے دوبارہ استنجا کریں۔ تمہارے بس میں ہی نہیں ہے، وہ بند ہی نہیں ہوتے، کیا کرو؟